مدینہ
مدینے میں تھا مگر بیجاز بیٹھا اپنے باپ کو خود دینے کے لیے. امام نے اباسل سے وصیت کی تھی کہ دیکھو اباسل میرے جنازے کو حجرے میں رکھ دینا ہے, تو دیکھو مجھے خود دینے کی کوشش نہ کرنا, مجھے کفن پہنانے کی کوشش نہ کرنا, کفن کر لینا. اباسل کہتے ہیں کہ مجھے حیرت تھی کہ پھر حاضر خود سے کفن کیسے ہوگا, تب حجرے کو بند کیے میں بیٹھا تھا کہ اتنے میں نے دیکھا کہ ایک نوجوان بڑا خوبصورت سا نوجوان اندر داخل ہوا. میں نے اس سے کہا کہ تم یہاں کیسے آ گئے, اور وہ نوجوان میری بات سنے بغیر آگے بڑھا. جس حجرے میں امام کی لاش مبارک کو لاش مطہر رکھی تھی وہ اس نے گیا, پانی گرنے کی آواز آئی, پھر آواز آئی آؤ ابا سر تمہیں پرساد ہوگا. میں سمجھ گیا یہ ہم لوگ کے یتیم نوے امام امام تقی جواب ہے. میں نے سوچا تو میں نے دیکھا امام کے جسم کے اوپر کفن نظر آ رہا تھا, امام کو امام نے غسل دیا. میں نے کہا اے نوے امام آپ مدینے میں تھے, آپ اپنے بابا کو خون دینے پردیس میں آ گئے, ارے وہ بیجا کیا کرے جس کے ہاتھوں میں ہم کرے شاہی.
Yeah.
Yeah.